الحمدللہ این آئی گروپ آف کمپنیز کی جانب سے کراچی میں قرآنی تعلیمات فراہم کرنے کے لیے حرم شریف قاری عبدال منان صاحب کی سرپرستی میں فی سبیل اللہ تجوید قرآن کی کلاسز کا آغاز 15 دسمبر شام 6 سے 8 کے درمیان نیا اردو بازار کنیکٹ ٹریننگ فیس میں کیا جائے گا.